الله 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 الله
Allah, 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 All
बस यहां भी बैठ जाए, यहां भी जिन जिन लोगों को जहां जाने का नहीं दिया यहां भी बैठ जाए, आगे जाए दोस्तान जनाबी आदरणीय महफिल हजूर पीरए आलम बाबी अहमद वाले के हजूर हाजिरी का वक्त है। कल तकाली शुरू हुई एक हफ्ता से मेरे हजूर बाबा जी की बारगाह में और शरीफ के दूसरा इंतजाम इंतजाम के लिए आदरणीय का एक जनरल अजीज यहां पर हाजिर है। तो दर्शानी ग्रामीण आज वो सारी जिंदगी वो सारी कार्यशील जो इस खूबसूरत बेहतरीन रूहानी मिल्तानी पर कैद आज की हजरात की जुहार के लिए इलाकात नहीं हुई वो आज वक्त आ गया कि हम हजूर जुदय आलम बाबा जी की हजूर हाजिर हैं। ये वक्त दुआओं का वक्त है, इंतजाम का वक्त है। हम हजूर जुदय आलम बाबा जी की हजूर चादर का निशाना पेश करके और आपकी बारगाह के इशारे सवाल करके उस बदली मैदान की तरफ जा रहे हैं जो इस उसकी इंतजार का सबसे सही मैदान हुआ करती है। तो इससे वो तमाम दोस्त जो कि जहां जहां भी जिनको जगह मिलती है वहां पर ही बैठ जाए और आराम से सुकून से इस मैदान में शामिल हैं। अब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا Thank you.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المفسدين دوستوں نے جو بھی پڑا وہ میرے بل کرنے اس ٹائم سے شروع ہوئے ہیں 30,000 ماشاء اللہ 30,000 شروع کی بہت بڑی قبول جی قبول پرانے والے قبول جی اللہ کے بدن سے
بے شمار کلام پاک پڑھے گئے، درود شریف پڑھا گیا اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کہ اہتمام پتہ نہیں کب سے جاری ہے اور جاری رہے گا، تو تین بھائی بنے قرآن مجید کی تلاوت نہیں، درود شریف پڑھے، نواب پڑھے، کچھ دوستوں نے عمرہ کے ثواب، عیسیٰ علیہ السلام کے لیے پیش کیے، اور یہ اہتمام جو تین دن تک حاضر میلاد ہوتی رہی، لنگر کا سلسلہ چلتا رہا، یہ سب پابندی کے حضور تھے، اور جتنا بھی اہتمام اس کے علاوہ ہوا وہ سب تھے، اور خصوصیت سے آپ لوگ گھروں سے چلے، یہاں کا سفر کیا، یہ سب ابلا پابندی کی بارگاہ تک آنا، سفر کرنا، یہ بھی تو ثواب کے لیے اللہ پاک سبھی کو دل کرے، تو آپ رب کی بارگاہ میں اس نماز کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھا رہے ہیں تاکہ آج آپ کے اس مقرر دفتر کی بارگاہ میں بیٹھ کے تشریف کے ساتھ حضور کلمی کے ساتھ اور نہایت ہی اخلاص کے ساتھ اپنے رب کے حضور ملتمس ہوں، ان شاء اللہ رب اپنے مقرروں کے دستہ سے اپنے مقبولانہ بادشاہ کے وسیلہ سے کسی کی التجا و اعتماد باغ نہیں رہے گا، تو دوستو ہاتھ اٹھاؤ اپنے رب کے حضور اعتماد کے لیے، التجا کے لیے، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد كل ذرة يا من تعصر محمد صلى الله عليه وسلم، اے مولا میرے ان دوستوں نے بہت کچھ پڑا، بہت اخلاص کے ساتھ درود شریف کی تسمیاں پڑھی، قرآن پاک کی تلاوتیں کی، اور جو کچھ بھی نیک عمل یہاں پہ بابا جی کے اس میں پیش کرنے کے لیے انہوں نے کیے وہ سب قبول فرما، معافی یمینہ کا اہتمام ہوا، کل کی معافی میں کل کی رات کی شبینہ ہوا، آج کی رات کی شبینہ ہوا، مالے کریم یہ معافی شبینہ بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور آج جس طرح جذبے اس کا اہتمام ہوا اسے بھی قبول فرما، ان کے دوستوں تین بھائیوں نے بابا جی کے لنگر خدمتیں کی، وہ کچھ لنگر پکانے میں مصروف ہے، کچھ جلانے میں مصروف ہے، ان کی یہ کاوشیں، ان کی یہ محنتیں وہ بھی بابا جی کی بارگاہ، وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول فرما، اور آپ اپنے فضل سے ہم نے جو بھی ارادت مولا کریم نیک عمل کیے، مولا کریم ہم سے جو بھی سارے عمل ہو سکے وہ بھی بارگاہ میں قبول کر منظور فرما، مولا ان جمیع اعمال صالح کا ثواب میرے کریم ماں کا مدنی تاجدار سرکار مدینہ سرور سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور میں فرما، میرے کریم ماں کے صدقہ سے سارے انبیاء کی بارگاہ میں اس کا ثواب میں فرما، خلفائے راشدین کے حضور، امہات المومنین کے حضور، مقربین کے حضور، صوفیاء اسلام کے حضور، سالکین راہ حق کے حضور، طریقت کے اقابرین کے حضور، تابعین و تبع تابعین کے حضور، اس کا ثواب مولا کریم پیش فرما، الحمدیہ کے اقابرین کی بارگاہ میں خصوصیت سے حضور سیدنا صدیق اکبر کی بارگاہ سے لے کے حضور قبلہ بابا فقیر محمد رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ تک، حضور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ سے لے کے نسب میں حضور بابا فقیر محمد کی بارگاہ تک، جتنے عابد، جتنے اولیاء، جتنے صالحین، جتنے مقربین ہوئے ان سب کی بارگاہ میں اس کا ثواب فرما،
شاہ سید شاہ رحمت اللہ علیہ کے حضور حضور اللہ پیر محمد شفیع رحمت اللہ علیہ کے حضور حضور اللہ حافظ پیر قرآن مقبر رحمت اللہ علیہ کے حضور اور حضور اللہ اماں جی کے حضور بڑی اماں جی کے حضور ان سے بڑے اماں جی کے حضور اس کا سواب پیش کروا حضور اللہ حافظ پیر قرآن مقبر رحمت اللہ علیہ کے مرحوم بھائیوں کی روحوں کو بھی ان کا ثواب پہنچا ان کے درجے بلند فرما خواجہ محمد نبی اور خواجہ خود نبی رحمت اللہ علیہ کے حضور بھی ان کا ثواب پہنچا اس قبرستان میں بابا جی کی سب وابستہ آپ کے غلام اور اپنے خاندان کے افراد اور سب کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا اے رب العالمین یہ جتنے میرے پیر بھائی پہلے اس یہاں پہ تشریف لائے ان سب کے قبر جد میں سے والدین میں سے جو اس بات سے لیے ان کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا اور آپ وہ بھی بھائی اور پیر بہنیں جو پچھلے سال اس دعا میں موجود تھے اس سال وہ اس دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما اور ان کی روحوں کو بھی اس کا ثواب پہنچا اور آپ ان پیر بھائیوں میں سے جن کے ابو جہل میں سے جن کے والدین میں سے کوئی اس دنیا سے چلا گیا اس کی روح کو بھی اس کا ثواب پہنچا اے میرے کریم رب ہم تیری بارگاہ میں تیرے مقربوں کا وسیلہ دے کے طلبگار مولا ان کے صدقہ سے ہماری دنیا اپنی رحمتوں سے بھر دے مولا اس بلی کامل کی بارگاہ میں آنے والوں کو باپ مراد واپس کرتا مولا جو گھروں میں سے گاؤں کی نیت کر کے آئے تھے جو عزیزوں نے کہا تھا جو دوستوں نے کہا تھا جو پڑوسیوں نے کہا تھا جو پیر بھائیوں نے کہا وہ ساری دعائیں ان کی قبول کروا جو جنہوں نے بیان کی کوئی بھول ہے مولا سب کو باپ مراد واپس کرتا سب کی خواہشیں اور سب کی نیتوں میں جو نیک عمل تھے وہ قبول فرما اے رب العالمین ان کے کرم میں رحمت دے کر ان کی اولادوں کو سارے اولادیں بنا دے ان کے خاندانوں کو بہترین خاندان بنا دے ان کی روزوں میں برکت عطا کر ان کی نمازوں میں مزید تشریف و قدم عطا فرما ان کے عمل میں مزید مستقی عطا فرما مولا ان کی اولادوں کو ان کی اولادوں کو کسی طرح محبتوں سے کسی طرح عقیدوں کے ساتھ قبلہ عالم حضرت بابا جی کی حضرت حاضریوں کی مواقع نصیب کر مولا یہ نسلوں تک یہ سلسلہ ہمیشہ جاری و ساری رکھ مولا کریم ہم سب کو توفیق عطا کر ہماری آنے والی نسلوں کو توفیق عطا کر کہ ہم بابا جی کا عرس اور بابا جی کی یاد اس سے زیادہ پیار کے ساتھ اس سے زیادہ محبت کے ساتھ اس سے زیادہ عقیدت کے ساتھ اس سے زیادہ عشق کے ساتھ اس سے زیادہ پیار اور زیادہ محبت کے ساتھ منائیں مولا ہم سے جو بھولے ہوئی مولا ہم سے جو کروائے ہیں وہ معاف فرما مولا ہمارا کوئی نظر اس قابل نہیں ہمارا بھی ہم اس قابل نہیں کہ ہم تیری بارگاہ میں پیش کر سکیں لیکن مولا یہ تیرے وہ بندے جن کا ایک ایک قدم تجھے واپس دیا تھا مولا زندگیوں کا ایک جو تو تیر اپنے مقربوں کو
مولا ہمیں شیطانوں کی حرکتوں سے بچا، مولا تم بڑے طاقت اور بڑے کمزور ایمان والے ہو، مولا ہمیں ان کے سرکار سے دنیا کے شیطانوں سے بچا، ہم اس کے سایہ راحت میں اپنی زندگیوں میں جو کچھ کریں جو کچھ سارے عمل کریں ان کے وسیلہ سے تیری بات مولا ہمارے ارادوں کو استحکام عطا فرما، ہماری نیتوں کو پختہ فرما دے، مولا ہمیں ان کے صدقہ سے ہمارے اعمال کو قبولیت عطا کر، اور مولا ان کے کامل یقین کا صدقہ ہمارے یقینوں کو بھی محکم بنا دے، مولا ہمیں اگلے سال آئندہ سال میرے سب دوستوں کو جو موجود اگلے سال اس سے زیادہ پیاری کے ساتھ زیادہ اخلاص کے ساتھ زیادہ محبت کے ساتھ زیادہ ہمت کے ساتھ بابا جی کی روز سے آنے کی توفیق عطا کرنا، مولا یہ آئندہ سال بابا جی کی والدہ کا کامل سال میرے سارے دوستوں کا خیر گزرے، انہیں اپنے دو آمان عطا فرما، انہیں دنیا میں سکون اور خیر و برکت عطا کر، انہیں عزت و وقار کی زندگی عطا کر، یہ خیریت و امن کے ساتھ واپس لوٹے اور آئندہ سال خیر کے ساتھ حضور بابا جی کی حضور حاضر ہو، مولا ہماری ساری دعا کو تماشوں کو التجا کو قبول فرما، یا رسول اللہ عالم یا علی اللہ اسماء عالم انی فی بحر الحمد مغرق وجلی سائلنا شعلنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلى الله تعالى على خير خلقه نور نفسه بمينة وجهه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آلام سے خدائی کی طرف ذکر کرتے ہوئے Allah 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 Allah